बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि सेनेट में पाजी अन्नी पड़ गई है और इस तरह का एक कानून चुप चपीते पास करवा दिया गया है जिसकी किसी को कानो कान भिनक नहीं पड़ी, खबर नहीं हुई, पता नहीं। उत्थे जेड़े जांदे ने अपना ये हमारे रिपोर्टर्स रात ये खबरें उत्थे सिर्फ चाह ही पीण जाते हैं। मुझे समझ नहीं आई कि क्यों ये चीज़ एक मिस हो गई है और ये बड़ी ही यानी ऐसी चीज़ है जिस तो बाद मीडिया जड़ा ना उन्होंने यानी एक ऐसा मवाद मिल जाना था कि भाई ना हर पासे गुफ्तगू हो रही नहीं थी। बहरहाल वो मवाद सर हम पहुँचा देते हैं, हम आपको बता देते हैं कि असल मामला क्या है। मामला ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो जिसके पास जितना इख्तियार है ना सर वो उन्नी अन्नी पाता है। ठीक है, यहाँ पर एक सिपाही हो, एक सब्जी वाला हो, इतों शुरू हो भाएं तो सदर पाकिस्तान तक चले जाओ। फिर आप जो एक एलमैन होंगे ना आवाज़ मारने वाला, फलां बनाम फलां हाजिर हो, उतों रह गए तो सास के क्रश तक चले जाओ। हर पासे जड़ा ना वो उन्होंने घट नहीं की। ला कड़े है जिसने जिसका जितना बस चलता है सर उन्होंने इस मुल्क के वसाइल को निचोड़ा है अच्छे तरीके से। अच्छा, उसका नतीजा क्या? उसका नतीजा ये है कि सारे ही तंग है, राजी कोई भी नहीं। कोई एक शख्स जिसने लूटा है, जिसने नहीं लूटा, कोई भी राजी नहीं। सारे के सारे जो हैं वो तंग फिर रहे हैं और ये एक नेचुरल अमल है। आप जिस माशरे में रह रहे होते हैं ना सर, उस माशरे के साथ आपकी एक जुड़त होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप यहाँ से लूटमार करके तुसी यहाँ से मतलब गोरे हो ना, जिस तरह गोरा आया लुटमार करके नस गया वापस, ठीक है, फिर तो गल कोई नहीं। उन्होंने इतने की जुड़त कख भी नहीं, उन्होंने इतने की पिया सी ना रंग ना नस्ल ना मजहब ना गल ना बात। वो सारा कुछ जो उन्होंने लूटा वो चले गए। या तो आप ये कर ले, आप ये भी नहीं कर सकते। पाकिस्तान से आप चले जाते हैं लेकिन भाएं दिल से धड़क रहा होंगे। अब देख ले जितने बाहर बैठे हुए हैं उन्हें सारे दिल पाकिस्तान लगे ने कि सानू वोट पा दो, सानू इमरान खान ले आ दो। ये जो ओवरसीज जितने हैं ये सारे के सारे यही बात कर रहे हैं ना। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो लोग पाकिस्तान की शहरियत से पर जिन्होंने दूसरे मुल्कों की शहरियत को फोकियत दी है ना भाई वो उत्थों दे हो गए। फिर हुण उन्होंने को पाओ जी तुसी जाओ, हुण साडा तुहाडा कोई तलक नहीं, तुसी साडे लिए मर गए असीं तुहाडे लिए मर गए। आपने जो पैसे भेजने हैं वो अपने पिछलों को भेजने हैं जरूर। ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि ये वो लोग हैं जो यहाँ पर सिर्फ अपने बुजुर्ग दफनाने के लिए आते हैं। ठीक है, ऐसे कुछ नहीं कर दे। ये जो कनाडा अमेरिका में बैठे हुए हैं, हाँ ये जो यूएई में बैठे हैं, सऊदीया में बैठे हैं, ये मेहनत कश लोग हैं। ये वहाँ से पैसे भेजते हैं, अपने ख़ानदानों को भेजते हैं। इन्होंने नेशनलिटियाँ नहीं लभियाँ हैं ना, ये वहाँ से आते हैं पाकिस्तान, गमी खुशी में पाकिस्तान आते हैं। ईद दिन रात शबरात जो है ना इतने मनाते हैं आके, तो उनके रेमिटेंसिस जो है ना उहदा सानू कोई फायदा हो सकता होंदा होवे। ये जिहड़े बाहर बैठे हैं ना कनाडा अमेरिका, इन्होंने भाई पैसों का सानू कोई नहीं फायदा होगा। बहर बात दूसरी तरफ चली गई। मैं एक्चुअली बताना ये चाह रहा था कि एक ऐसा कानून पास हो गया है जिस कानून में ये कहा गया कि जो भी चेयरमैन सेनेट रहा है या जो चेयरमैन सेनेट है या मुस्तकबिल में जो चेयरमैन सेनेट आएगा, ठीक है, जिसने 3 साल का अपना टन्योर पूरा किया है, उसको सर इतना कुछ दे दिया गया है उसकी डिस्पोजल के ऊपर कि हमने उन्हें ख्वाब भी नहीं सोचा होगा। सादक संजरानी ने कभी भी नहीं सोचा होगा, 100% नहीं सोचा होगा। मिसाल के तौर पे उन्होंने क्या दिया, उन्हें ये इख्तियार दे दिया गया कि अगर उन्होंने ट्रैवल करना है पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर, तो भाई का दिल नहीं कर रहा कि जनाब वो कमर्शियल फ्लाइट से जाए, यानी ए पी के जहाज से उड़ जाए, एयर ब्लू से चला जाए, कोई मतलब इतिहाद एयरलाइन से चला जाए, वो कहेगा मैनू जहाज दो भाजी। अच्छा जी, कोई भी सरकारी जो जहाज है वो उसको दे दिया जाएगा। फर्ज करते हैं कि उन्होंने अमेरिका जाना, एक मिनट के लिए फर्ज करते हैं, और वो जो जहाज है वो अमेरिका तक नहीं जा सकता। साढ़े थके जहाज भाई मतलब इन्होंने लाहौर इस्लामाबाद जाके साह चढ़ जाता है। अगर फर्ज करे कि कोई जहाज इस काबिल नहीं है कि वो अमेरिका तक जा सकता हो, तो फिर वो उसको ये इख्तियार दे दिया गया कि वो सरकारी खर्च के ऊपर चार्टर जहाज ले सकता है और अपने साथ अपने खानदान के 4 के करीब अफराद को लेके जा सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। सर अब ये ज़रा सोचिए आप कि आपने बनना क्या है, चेयरमैन सेनेट। सबसे पहले आपको सेनेटर बनना है और उसके बाद आपको चेयरमैन सेनेट बनना है। सेनेटर बनने के लिए आपको क्या करना है? अगर तो आप KPK या बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपके पास इतने बड़े रुपये होने चाहिए, या आपका सीधा बड़े घर के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए। ठीक है, ये दोनों में से कोई एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए। आप सेनेटर पक्के, कोई रोक ही नहीं सकता आपको। अगर फ़र्ज़ करें कि आप बलूचिस्तान में से भी नहीं हैं और KPK से भी नहीं हैं, सिंध और पंजाब से हैं,
ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ کو کیا چاہیے؟ یہاں پر آپ کو چاہیے ایک انتہائی چرب زبانی، آپ کو چاہیے خوشامد. آپ نے اپنے لیڈر کی، جو بھی پارٹی کا آپ کا لیڈر ہے اس کی جناب آپ نے خوشامد کرنی ہے اخیر قسم کی. اور یہ خوشامدیں ہوتی میں نے دیکھی ہیں، جس کے نتیجے میں میں نے ایسے ایسے بندے کو سینٹ میں پہنچتے دیکھا ہے، سینیٹر بنتے دیکھا ہے کہ بندہ کناں نوں ہاتھ لاندہ ہے کہ اوہو یہ سینیٹر بن گیا. نون لیگ کے کئی، میں ظاہر پنجاب سے پیپلز پارٹی کے تو میرا خیال ہے اعتزاز ہی ہوا، اس تو بعد تو ہوئے ہی کوئی نہیں. یا وہ بابر وان صاحب تھے، وہ بھی جس طرح ہو گئے سن، وہ داستان میں نے آپ کو ساری سنائی تھی. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ نون لیگ کے، کاف لیگ کے، یہ اب تحریک انصاف کے ہوئے ہیں، جس طریقے سے ہوئے ہیں نا حضور، او ہو اللہ معافی، اللہ معافی. اس طرح بھاجی سانو بادشاہت لبدی ہوئے تو اسی بھی نہ لئیے. لیکن جب آپ نے ترقی کرنے کی ٹھان لی ہوتی، جب آپ نے یہ طے کیا ہوتا ہے کہ آپ نے آگے جانا ہے اور آپ نے ترقی کرنی ہے ہر صورت میں، تو پھر انسان کو اپنا من مارنا پہنتا ہے. من کی مطلب اپنا آپ کو مٹی کرنا پہنتا ہے. سر آپ میں کوئی غیرت، شرم، کوئی حیا، کوئی وہ خواجہ صاحب نے کہا تھا کوئی شرم ہوتی، کوئی حیا ہوتی، کوئی گریس ہوتی ہے. پائل تانوں پڑے آپ کو گریس لانی پہنتی، بالکل آپ نہ پدر ہو جاتے ہیں اگلے دی خوشامد کرتے کرتے. میاں نواز شریف کے کپڑوں، جوتی سے لے کر سر ان کے ویژن، ان کی پچھلیاں نسلیں، انہوں نے اگلیاں نسلیں، اسی طرح عمران خان، اسی طرح پرویز لئی ساری وہ تعریفاں کرنی پہنی ہیں. وہ گن بیان کرنے پڑتے ہیں ان کے، جو گن ان کو خود نہیں پتا کہ ہمارے اندر ہیں. آپ سینیٹر بن جاتے ہیں. یہ کام آپ کو سینٹ کے انتخابات سے صرف کوئی 2-4 مہینے پہلے شروع کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد آپ سینیٹر بن جاتے ہیں. پھر اگلی آتی ہے باری کہ آپ چیئرمین سینٹ یا ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے نزدیک آپ نے پھر اس طرح کی کوئی حرکت کرنی ہے. اور لیکن اس بار آپ کو وڈے گھر کو بھی تھوڑا سا ساتھ شامل کرنا پڑے گا. جنرل فیض نے بنوایا تھا صادق سنجرانی کو چیئرمین سینٹ، یہ میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا. وہ ایک الیکشن ہوا تھا، اس الیکشن میں اس وقت اپوزیشن کے 64 ووٹ تھے، حکومت کے ووٹ پتہ نہیں 46 تھے، گھٹ ووٹ سن سر. جس لئے کھلوتے تھے 64، جس لئے ووٹ کاؤنٹ ہوئے تو حکومت جیت گئی. ہاں جی، ایک ہی ہو گیا، ایک عجیب ہی کام ہو گیا تھا. اور جو اس وقت ہار گئے تھے اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. انہوں نے باقاعدہ طور پر صحافی نے پوچھا کہ سر یہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جی ایک شخص ہے جنرل فیض، جانتے ہیں آپ اس کو؟ اور صحافی بیچارہ ہکا بکا رہ گیا. وہ یعنی وہمو گمان چ نہیں سی گا کہ یہ ایڈی ڈائریکٹ ہٹ مار دیں گے پڑ کے. تو انہوں نے کہا جی انہوں نے کہا ہاں اس نے یہ سارا کام کرایا اور اس نے یہ الیکشن کو اس طریقے سے ریک کیا. انہیں الیکشن جتایا صادق سنجرانی. تو صادق سنجرانی ابھی تک بیٹھے ہیں. یہ درمیان میں یسر رضا گیلانی صاحب کا الیکشن آیا تھا صادق سنجرانی کے مقابلے پر. ایک سندھ کا ایک سینیٹر، کیونکہ اسی نے پریزائڈنگ آفیسر بننا تھا، اس میں سے بننا تھا سینٹ کے اندر سے ہی، تو اس کو پریزائڈنگ آفیسر بنایا گیا. وہ عجیب اب میں کیا اس کے بارے میں الفاظ ادا کروں، میرا خیال نہ ہی کروں، کیونکہ جو بھی ان کا چہرہ مورا یا جسہ سی انہوں نے آپ سے بنایا کوئی نہیں. لیکن یہ ہوتا ہے کہ انسان کے کرتوت نہ وہ متھے سے آئی جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے چہرے کے اوپر ضرور آ جاتے ہیں. یہ مجھے کسی نے بتایا تھا. تو وہ دس رہے سن کہ پائندہ ماضی بہت جڑا نا عجیب و غریب رہا، اچھا ماضی نہیں رہا ان کا. ٹھیک ہے، پولیٹیکلی بات کروں، میں کسی کی پرسنل کریکٹر اسیسینیشن پہ یقین نہیں رکھتا، میں پولیٹیکلی بات کروں. انہوں نے 7 ووٹ جو کہ گیلانی صاحب کے جینون تھے وہ ریجیکٹ کرتے اور صادق سنجرانی نے بڑھاتا. تو اب جو مراد میں آپ کو بتا رہا ہوں نا سر، وہ ساری کی ساری یعنی صادق سنجرانی تو لبڑ ہی لبڑ. یہ جو ہیں اپنا رضا ربانی، وسیم سجاد کو بھی مل جائے گی میرا خیال ہے، کیونکہ وسیم سجاد صاحب نے بھی 3 سال سے زیادہ عرصہ سینٹ کی چیئرمین شپ کی ہے. بلکہ میرا خیال ہے کہ اسی تے جوں سنتے آئے چیئرمین سینٹ وسیم سجاد ہی سنتے آئے. یہ تو بعد جا کے تبدیلیاں آئی ہیں پرویز مشرف دور تو بعد. اس تو پہلے تو چیئرمین سینٹ وسیم سجاد ہی ہوں سی ہر ویلے. اچھا، پھر جناب نیئر بخاری صاحب بھی شاید رہے ہوں، مجھے کنفرم نہیں ہے، مگر جو بھی 3 سال تک رہا ہے اس کو سر یہ مراد ملیں گی. ابھی مراد ختم نہیں ہوئی ہیں سر، یہ تو میں نے آپ کو ایک ہلکی سی شے بتائی، اس تو کیا پائے نا یہ فلم باقی ہے. اچھا، وہ جو وڈا گھر ہے نا جنرل فیض کی صورت میں، انہوں نے یہ بنوایا تھا صادق سنجرانی صاحب کو چیئرمین سینٹ بنوایا تھا. صادق سنجرانی صاحب اصل میں کیا تھے، وہ سٹوری جو ہے وہ عمر چیمہ صاحب اور اعزاز سید صاحب، میرا خیال انہوں نے وہ سٹوری کی ہوئی ہے. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، وہ آپ انہوں کا ولاگ لب کے تو وہ ضرور سن لیجئے. تہاڈے اکھاں اور کان
ਦੋਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਖੁੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਛੋਟੇ ਸੂਬੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਛੋਟੇ ਸੂਬੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਪਿਆ है ना, वो सादक संजरानी उसकी एक छोटी सी मिसाल है। बहुत बड़े बड़े काम पर पड़े, इसीलिए वो बेचारे वहाँ के आम आदमी जो पिस के रह गया। ਇਹ ਸਾਰਾ ਮੁੱਦਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪਾ ਛੱਡਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਬੁੱਕਲ ਚੋਰ ਨੇ ਪਾਏ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਕਰੋ, साढ़े दिन ना पाओ। मैं एक्चुअली सिर्फ इसलिए ये बात की थी। अच्छा, अब उनको मुतफिका तौर पर ये इख्तियार दे दिया गया कि भाई वो जड़ा ना जहाज़ वो लै सकते हैं। फिर इनको जनाब 12 ज़ाती मुलाजम मिलेंगे सर, 12 सर। सरकारी रिहाइश मिलेगी ताहयात, अगर घर अवेलेबल नहीं है तो 2.5 लाख तक का घर खरीद के रह सकते। बिजली का बिल, गैस का बिल, टैलीफोन का बिल वखरा, ठीक है। मेडिकल की फैसिलिटीज जनाब को तायाद, बल्कि ये चेयरमैन साहब मर गए पहले तो उनकी जो बेवा है उनको तायाद फैसिलिटीज मौजूद रहेगी, ठीक है। 8 सिक्योरिटी गार्ड मिलेंगे और 4 गार्ड जो हैं वो रेंजर्स, पुलिस या अदरवाइज होंगे, ठीक है। डाला भी नाल लभेगा, जरा पीछे और लाल बत्ती घुमांदा जरा ना हूटर मारदा लगा जाएगा, ठीक है, वो भी साथ होगा। तो पूरा प्रोटोकॉल होगा भाजी, ऐसा नहीं है कि उनको अगर आप एक दफ़ा चेयरमैन सेनेट बना दिया तो फिर काबू मुक जाएगा। अच्छा, फिर उसके बाद आ जाए, उसके बाद ये है कि जनाब फिनांस कमेटी है, वो इनके जो फाइनेंशियल मामला है ना उनको मज़ीद बढ़ा सकती है। फिर इनको व्हीकल्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि इनको व्हीकल्स मिलेंगी, 1 2 4 5 10 लिमिट नहीं लिखी हुई, अन्य गड्डियाँ लै सकते हैं भाई, ठीक है। जो भी चेयरमैन सेनेट रहेगा, बनने का तरीकेकार मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके ना साढ़े चेयरमैन सेनेट बनता जी। अच्छा, फिर जनाब मैं आपको ये भी बताऊं कि इनको यानी नायब सदर का प्रोटोकॉल जो है ना वो मिलेगा ताहयात, जिथे भी जाएंगे इन्होंने प्रोटोकॉल मिलना है और वो उसका जो लेवल होगा वो नायब सदर का होगा, ठीक है। अच्छा, अब इसमें अहम बात जो है ना वो ये है हजूर कि आप ये ज़रा नोट कीजिए कि जो बिल पास हुआ है ना सर, उसमें उसके पास होने में अपोजिशन और हुकूमत किसी ने एतराज़ नहीं किया, मुतफिका तौर पर नहीं पाई पाए उन्होंने। मुतफिका रज़ा रबानी साहब भी बैठे थे, फरूक चिनायक साहब बैठे थे, अपोजिशन लोग बैठे सन, किसी ने एतराज़ नहीं किया। इसी तरह यहां पर पंजाब असेंबली में हुआ था, तनहाएं बड़ी MPAs की, किसी ने एतराज नहीं किया। विच उस्मान बुज़ार, वसीम अकरम प्लस ने अपने लिए कनाल का घर भी लहा लिया। आज भी वो कानून मौजूद है कि CM पंजाब जो 6 महीने या 6 महीने से ज्यादा रहेगा, मुंतखब CM पंजाब, उसको हुकूमत पंजाब एक कनाल का घर लाहौर शहर में बनाकर देगी, उसको गार्ड्स दिए जाएंगे, सेक्रेटरी मिलेगा, पता नहीं केड़ी केड़ी शय लभेगी और ताहयात लभेगी। चलें, वो तो एक मतलब CM है ना, इलैक्ट हो के आया, लोगों से वोट लेके आया। इत्थे दे भाएं जिहड़ा तरीकेकार रवाज है, राइज है, इस वक्त सिक्का रैजुल वक्त की तरह जो तरीकेकार राइज है सर, उसके मुताबिक ही है। मतलब मैं आपसे अर्ज करूं कि मैंने एक ऐसे बंदे को सेंटर बनते देखा यहाँ पर, अगले दिन वो तकरीर कर रहे थे सर, वो मियाँ नवाज शरीफ के हुसन की तारीफे करता था सर। उन्हें मियाँ साहब ने जो पिंक टाई ला ली है ना, या जम्मू टाई ला ली है सर, उन्हें उसकी तारीफा ही कर मारियां फड़ के। इतनी तारीफ कोई अपनी महबूबा की नहीं कर सकता जितनी उसने मियाँ नवाज शरीफ की की, और पाइन सेनेटर बन गए। करैक्टर उनका जो है वो अल्लाह ही माफ करे। तो पाइन बस पाकिस्तान चेगा इसक बोलते कुछ ना फूल। यहां पर ये हालात हैं। ये इमरान खान ने क्या किया, जिनको जिन्ने पैसे सन उन्हें सेंटर बनाता। मुल्तान से एक साहब को सेंटर बनाया गया सर, अरबापति आदमी को, अंबा दे अन्नेवाह बाग ने होते, अन्नेवाह बाग, ठीक है। वैसे वो सुना है उसने DHA को ये मलक रियाज दे दुआ देते ने और बेतहाशा रुपया कमा लिया। पता नहीं है वो ये बात दुरुस्त है कि गलत है। एक सिर्फ एजाज, सेंटर एजाज है, अब वो गिरफ्तार है, उनके ऊपर केस चलना है वो वाला 9 मई वाला। अदरवाइज जिंदे ने सर वो सबको रुपया लेने नवाजा है। और सेंटर एजाज को भी ये सेंटरशिप कैसे मिली, आप यकीन करें, ये मुझे किसी ने बाकायदा एक्ट करके दिखाया, एक्ट करके कि जनाब ये और असलम इकबाल जो बुशरा बीबी हैं उनके पास हाजिरी देते थे फर्शी सलाम करते हुए,
اور جب وہ اپنی بات مکمل کر لیتی تھیں، یعنی جب تک وہ بات مکمل کرتی تب تک یہ سر جھکا کے بیٹھے رہتے تھے. اگر انہوں نے کہا بیٹھ جاؤ تو سامنے نہیں بیٹھنا، زمین پہ بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے. اور جب وہ کمپلیٹ ہو گئی بات اور انہوں نے نہیں کہا کہ آپ نے بیٹھنا، اس طرح سر چھٹ کے انہوں نے کھلوتے رہنا. اور جب کمپلیٹ ہو گئی ہے تو انہوں نے بشرا بی بی ایل پیچھا نہیں کرنا، اسی طرح فرشی سلام کر دیا، واپس جانا حضور. اس کلاس کی خوشامد کے بعد بھائی سینیٹر بنے نے. حضور آپ میں حوصلہ ہے تو بھائی جان پھر کر لو، ساڈے ہی کوئی نہیں. نہ ہماری یہ خواہش ہے، نہ میں نے کبھی ایسا سوچا ہے. میں تو ویسے ایک ادروائز بات کروں کہ کوئی جو ہے نا اس طریقے کار سے کوئی بندہ کوئی بھی شے لین نو تیار نہیں ہو سکتا. بہرحال یہ سر پاکستان کے اندر رواج ہے سینیٹر بننے کا. آئینی طور پہ تو آپ کو ووٹ لینا ہوتا ہے اور ووٹ گروپس بنے ہوتے ہیں. اکثر ایسا ہوا ہے کہ جناب الیکشن ہی نہیں ہونے دیتا، ان اپوز ہی کراتا پڑ کے. اس دفعہ بھی ان اپوز ہی ہوا تھا. یہ جو بڑا پرویز لائی نے اس بات کا رولا پایا کہ اسی ان اپوز کراتا کہ نہیں کراتا. ٹھیک ہے. تو یہ اسی طرح ان اپوز ہوا تھا. ساری پارٹیاں اس نے رل جاندی ہیں. تو یہ ہے طریقہ کار حضور. اچھا، اب اس کے کاؤنٹر آرگومنٹ یہ ہے کہ سر اگر پاکستان کے چیف جسٹس جو ہیں یا جسٹس حضرات جو ہیں یا جو آرمی چیفز ہیں یا جو جرنلز ہیں ان کو انیواں مراد ہیں، بے تحاشا مراد ہی مراد، رکدی ہی نہیں مکدی ہی نہیں ہے تے کچھ بھی نہیں گا. اتنے دے پائے نے لینو لینے کو 8-9 صفحے لکھے جا سکتے ہیں انہوں دی مراد دی نا، مکدی نہیں کام. یعنی پلاٹ بھی ملتے نے، مربے بھی لبدے نے. رحیل شریف نے لیتے مربے یار، آپ کے سامنے ہیں. پتہ نہیں کتنے لبدے سن، بہاولپور والے پاسے. انہوں نے کہا بہاولپور نہیں لینا، میں لاہور دے دیو. اس کے بدلے میں لاہور میں جگہ لے لی. میاں نواز شریف نے لاؤ کیا سر. ٹھیک ہے. جی رولز بنے ہوئے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رولز کے بغیر ہی لے لیا. ابھی تک قانون ہی بنے ہیں نا. اے کیڑا کوئی میرا مطلب قانون دے بغیر انہوں نے جہاز دین لگے نے. ٹھیک ہے. تو یہ سارے کے سارے جو طبقات ہیں نا، یہ آپس میں سر آپ کے اور میرے پیسے پر بندر بانٹ کرتے ہیں. یہ شودروں کے پیسے کو پر عیاشی کرتے ہیں حضور. میں آپ کو صرف یہ اس طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ جی سینٹ جنی پئی ہے نا، اے ہن پئی ہے، باقی سارے پاسے تے آلریڈی پئی ہوئی ہے. میں نا ایک دفعہ گیا ادھر انڈیا، اور آئی کے گجرال صاحب جو تھے وہ سابق وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے ایک ڈنر دیا. آسمہ جہانگیر صاحبہ جو ہیں وہ اس ٹور کو لے کے گئی تھی تو میں وہ کوآرڈینیٹر. بڑا زبردست وہ ٹور رہا تھا. اور میں آئی کے گجرال صاحب سے جب وہاں پر ملا تو میں بڑا حیران ہوا. میں نے کہا سر آپ کو یہ سرکاری رہائش ملی ہوئی ہے اور آپ آج جو ہمیں ڈنر دے رہے ہیں وہ آپ پریزیڈنسی میں دے رہے ہیں، آپ تو اپوزیشن کے ہیں اور آپ تو اس کا ممبر بھی نہیں ہے پارلیمنٹ کے. یہ کیسے ممکن ہو رہا ہے؟ ساڈے دے بھائی نو تھے نہیں ہوندا. ساڈے دے بندہ نکلدا پرائم منسٹر ہاؤس تو تے کوٹ لکھپت جیل یا ڈیالے. ٹھیک ہے. اور جیڑا اتوں نکلدا ہے تے پھر وہ پرائم منسٹر ہاؤس. تے ساڈے دے 2 ٹکانے ہوندے بندے دی. تو بڑے ہنسے. انہوں نے کہا نہیں یہاں پر نہیں ہوتا. تا حیات جو بندہ بھی پرائم منسٹر رہے گا، تا حیات اگر وہ ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بعد بھی اس کی بیوہ اگر زندہ ہے ان کو وہ ساری فیسلٹیز حاصل رہیں گی جو بطور پرائم منسٹر حاصل تھیں. یعنی کہ ظاہر ہے اس میں ایک قدغن آئے گی، لیکن گھر ملے گا، گڈیاں ملن گیاں، سیکٹری ملے گا، جناب سیکیورٹی ملے گی، انہوں کا کھانا پینا ملے گا، ہر شے مفت و مفت چلے گی. اسی طرح جو سی ایم رہے گا، ٹھیک ہے، اس کو بھی ملے گی. تو وہاں پر تو ہے سر. ایتھے سینٹ چیئرمین میں دیتا جا رہا ہے اور پاکستان کے پرائم منسٹر کو جو ملتا ہے وہ آپ کے سامنے. یہ عمران کا چنگا سی پیڑا سی جو بھی سی، پرائم منسٹر تو رہا نا سر. باجوہ صاحب آپ کی چوائس تھی نا، یہ جنرل فیض کی چوائس تھی، جنرل امید کو نے چکیا سی نگینا. ٹھیک ہے. سارے جرنلوں کی چوائس تھی نا. کی حال ہویا وہ؟ ڈردا مارا سر تے باسکٹ پا کے پھردا، ڈسٹ بن. ٹھیک ہے. ایس حال دا پہنچیا ہے. اس سے پہلے جو پرائم منسٹر ہے نواز شریف کا دیکھ لو سر، اتوں کڑے اپنامے جو کاما پا کے تے اس تو بعد جیل میں. بڑی مشکل پاکستان تو باہر گیا، بہانے بھونے پا کے بیمار ہو گئے. ٹھیک ہے. بے نظیر کو دیکھ لیں، شہید کر دیا. بھٹو کو دیکھتے پرائم منسٹر ہاؤس سے نکالا، پھانسی گھاٹ پہ پہنچا دیا. تو یہ حالات جو ہیں ہوتے ہیں. یہ ہمارے یوسف رضا گیلانی صاحب اسپیکر تھے، 5 سال جیل کٹی،
اس کے بعد جناب پرائم منسٹر بنے نااہل کر دیا, ہوں پھر کیس چلائے انہیں. تو پاجی اتنے عجیب و غریب سین ہے. انی پئی بھائی سارے پاس سینٹ میں تاوا تازہ انی پڑی تھی. میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں, ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ میری باتیں سن کر تھوڑی سی تحریک آئے اور اپنے جو آپ کا اپنا پیسہ ہے, جو ہمارا پیسہ ہے, جو عوام کا پیسہ ہے, اس کے اوپر جس طرح بندر بانٹ ہو رہی ہے اس پر آپ کویسچننگ تو شروع کریں, پوچھنا تو شروع کریں. کم محلے دے کونسلر تو شروع کر لو یار, ٹھیک ہے, وہ تو دیکھ کدی نہ کدی پہنچ جائے گی. سوال ضرور اٹھائیں یار, میں کم از کم سوال اٹھاتا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بھی اٹھانا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ لکھے ضرور مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنے, ملتے اگلے ویلاگ.